يا اهل اليوتيوب السلام عليكم. آج آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں ایسی شوز کا اسٹور وزٹ. یہاں دیکھیے 700, 750 اور آئی تھنک 900 یہ میں جو ہیں ان کی پرائسز ہیں. اور یہ جو اوپر سامنے لگی ہوئی ہیں ڈفرینٹ ہے, دیکھیں 2500 ٹو لے کر اس طرح سے رینج ہے 2000 پلس میں. ٹیگس جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں تاکہ آپ لوگ دیکھ سکیں. اور ادھر پیچھے جو ہیں 1500 میں بھی ہیں. اور یہاں پر بھی دیکھیں یہ شوز, میں نے اسٹور وزٹ کیا تھا تو سوچا تھوڑا سا اس کو آپ لوگوں کے لیے کیپچر کر لوں, کیونکہ میں نے پہلے ہی آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کر دی ہوئی ہے, بٹ آئی تھوٹ کہ آپ کے ساتھ دوبارہ جو ہے ویڈیو شیئر کر دوں تاکہ آپ کو سیل والی پرائسز کا بھی آئیڈیا ہو جائے گا. اچھا یہاں 1500 میں ہیں یہ والے سارے شوز جو ہیں. اور جو آن لائن وزٹ کر کے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا تو وہاں پر تو پرائسز کافی کم تھی. یہاں پر 700, 650 آپ دیکھ رہے ہیں, 800 تک یہاں جو پرائسز رینج ہے یہاں پر یہ والی ہے. اور جو آن لائن میں تو میں نے دیکھا تھا 400 تک بھی مل رہی تھی, 400 to 800 بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں پر 900 plus 1500, 1600 یہ والی رینج ہے. یہ جو آپ شوز دیکھ رہے ہیں, اور جو آپ میں سے نیو ویورز ہیں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ بیل آئکن پہ کلک کر دیں تاکہ آپ اپڈیٹ رہ سکیں میری نیو ویڈیو سے کہ کون سی برانڈس پر سیل ہے, کون سی برانڈس پر نیو کلیکشن آیا ہے. اور یہی فیشن سے ریلیٹڈ اور یہ کپڑے جوتیوں سے ریلیٹڈ ویڈیو کو سب سے پہلے پانے کے لیے, ریسنٹلی بھی میں نے ہول سیل مارکیٹ کی ویڈیوز بھی شیئر کی ہیں آپ کے ساتھ, جہاں پہ سمر شالس جو ہیں وہ بہت زبردست ہیں اور آپ جو ہیں ویئر کر سکتے ہیں گرمیوں میں. یہاں دیکھیں 700, 750 یہی 800 پلس تک کی جو ہیں یہاں پرائس ہے, تو وہ میں نے ریسنٹلی شیئر کی ہوئی ہیں. آپ چینل کو وزٹ کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, تو وہاں پہ بہت زیادہ خوبصورت جو ہے شالس بھی ہیں. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں خاص ٹراؤزرز بھی شیئر کروں اسپیشلی نوشہرہ خیبر پختونخوا کے, تو آپ لوگ کامنٹ کر کے بتائیے گا. بہت زبردست ٹراؤزرز ہیں, ہم نے خود بھی بائی کیے ہیں اور برانڈ سے بھی زیادہ مجھے جو ہے نا وہ اچھے لگے ہیں. تو آپ لوگوں نے کمنٹ کر کے بتانا ہے, اپنا فیڈ بیک اور سجیشن دے رہی ہیں. اور یہاں پر میں نے آپ لوگوں کے لیے ECS شوز کی ویڈیو بنائی ہے, سیل کے بارے میں پہلے اپڈیٹ کر دیا تھا, ویڈیو پہلے سے شیئر کر دی تھی, بٹ یہاں پر میں خود بھی دیکھنے گئی تھی, خود بھی میں بائی کرنے گئی تھی, تو جو ہے میں نے دیکھنا تھا کہ یہاں پہ کیسی کلیکشن ہے, تو دوبارہ سے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. اور آپ اس کو آن لائن بھی بائی کر سکتے ہیں. آن لائن کس طرح سے بائی کرنا ہے, آپ ڈائریکٹلی ان کی ویب سائٹ پہ جائیں گے, ویب سائٹ کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گی, اور وہاں پر جا کر آپ دیکھیں گے ان کی فری ڈیلیوری جو ہے وہ کتنے روپیز پہ ہے. اس کے بعد آپ سلیکٹ کریں گے, آپ کو جو بھی پسند آتا ہے اس کو ایڈ ٹو کارٹ کریں گے. تو پھر اس کے بعد آپ کو ایک انفارمیشن پوچھ کرنی ہوگی, اپنا ایڈریس وغیرہ. تو اس طریقے سے آپ آن لائن بھی بائی کر سکتے ہیں. اور کمنٹ کر کے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں, نیو ویڈیوز کیسی دیکھنا چاہتے ہیں, ضرور بتائیے گا. آپ لوگوں کا پازیٹیو فیڈ بیک مجھے انرجی دیتا ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے نیو ویڈیوز بناؤں. تو کمنٹ کر کے آپ نے ضرور بتانا ہے. اور تھینکس کہنا چاہتی ہوں ان لوگوں کا جو بہت پیارے پیارے کمنٹس کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے.